السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین، کل بروز بدھ 27 اپریل 2022 کو سرزمین مدھول میں غریب، یتیم، بیواؤں و بے سہارا لوگوں میں جمعیت علماء مدھول کی جانب سے تقریباً 200 راشن کٹ تقسیم کیے گئے۔ اس کار خیر میں اہل خیر حضرات نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور اپنا مالی تعاون پیش کیا۔ اس موقع پر حضرت مولانا حسین صاحب قاسمی، صدر جمعیت علماء مدھول، مولانا اعجاز صاحب، حافظ ایوب صاحب، حاجی ریاض اوٹی صاحب، حافظ احمد صاحب و دیگر اراکین جمعیت علماء مدھول گھر گھر جا کر راشن کٹ تقسیم کیے۔ اس موقع پر مدھول کے کئی بڑی شخصیات نے اس کام کو کرنے والوں کو دعاؤں سے نوازا اور کام کو سراہا گیا۔ اس موقع پر MRF ٹی وی کرناٹکا کی پوری ٹیم کی جانب سے جمعیت علماء مدھول کو مبارکباد پیش کی جاتی ہے اور ان کے حق میں یہ دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ جمعیت علماء مدھول کے تمام اراکین کو خدمت خلق کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائیں اور ان کے جملہ خدمات کو قبول فرمائیں۔ چلتے چلتے ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے ویڈیوز کو خوب شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ویڈیوز کو خوب شیئر کر کے ہماری امداد کریں۔